बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिल अमीन। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व इज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फ़िल अर्दि खलीफ़ा सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीम। बरादरान इस्लाम, ख़वातीन व हज़रात, मेरे और आपके प्यारे आका नबी आखिरुज़्ज़मां मकीन गुंबद खज़रा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे ग़ुलामों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का लाख लाख शुक्र है कि उसने हमें अपने कुरान हकीम को समझने और समझाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई और हमें खैर जमात में दाखिल फ़रमाया। आज अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हम सूरा बक़रा की आयत नंबर 30 पर बात करने लगे। हस्ब मामूल सबसे पहले हम इस आया मुबारका के अल्फाज के मानी को देखते हैं। वाह और इस जब कौला फरमाया रब्बो का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब ने लिल मलाइकाति फरिश्तों को इन्नी बेशक मैं जाइलुन बनाने वाला हूँ फिल अर्दी ज़मीन में खलीफतन एक नाइब। कौलू उन्होंने कहा, यानी फरिश्तों ने आगे से अर्ज़ किया, ए रब्बे करीम क्या तज आलो तू बनाएगा फ़ीहा इसमें, यानी ज़मीन में, मन जो युफ़सिदु फसाद करेगा, फ़ीहा इसमें यानी ज़मीन में, व यस्फ़िक और वो बहाएगा अद्दिमा खून, व नहनु और हम नुसब्बिहु हम तस्बीह बयान करते हैं बेहम्दे का तेरी हमद के साथ, व नुक़द्दिस और हम पाकीज़गी बयान करते हैं लका तेरे लिए। कौला अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नी बेशक मैं आलमु मैं जानता हूँ मा जो ला नहीं तालमून तुम जानते हो। ये अल्फाज के मानी थे। अब इस पर हम बामौरा तर्जमा भी करते हैं और साथ फिर को थोड़ी सी इस पर गुफ्तगू भी करते हैं, तफसीर भी इसकी करते हैं। ये सूरा बक़रा की आयत बारका नंबर 30 या 30 नंबर आयत बारका है। चूँकि हम शुरू से कुरान मजीद जब हमने स्टार्ट लिया है तो ये बात बार बार इस चीज़ का इज़हार करते रहे हैं कि कुरान मजीद का मौजू इंसान है, ह्यूमन बीइंग है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तबक़ात इंसानी को मौजू बनाया। सबसे पहले मुत्तकीन का ज़िक्र हुआ, फिर कुफ़ार का ज़िक्र हुआ, फिर मुनाफिकीन का ज़िक्र 20 नंबर आयत बारका तक जारी रहा। उसके बाद फिर जमी इंसानियत को ख़िताब हुआ और उसमें फिर मुख्तलिफ़ मौज़ूआत दरमियान में आए। लेकिन 30 नंबर आयत बारका पर आकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का ज़िक्र शुरू फरमाया। तख्लीक आदम अलैहिस्सलाम का आगाज़ हुआ यहाँ पर इस बयान का। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि ए मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, याद करो उस वक्त को जब आपके रब ने मलाइका से इस बात का इजहार फरमाया, व इज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइका, ए मेरे हबीब, ए मेरे महबूब, और याद करो उस वक्त को जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस बात का इजहार अपने मलाइका के साथ किया और उनके सामने इस मसला को रखा कि क्या वो मसला क्या था, इन्नी जाइलुन फिल अर्द खलीफा, कि बेशक मैं ज़मीन में अपना एक नायब बनाने वाला हूँ। तो जब फरिश्तों ने इस बात को सुना तो आगे से उन्होंने अर्ज़ किया, कौल उन्होंने आगे से अर्ज़ किया, अतजअलु फ़ीहा मैं युफ़सिदु फ़ीहा, क्या ए रब्बे करीम तू उस हस्ती को, उस वजूद को ज़मीन में अपना नायब बनाना चाह रहा है जो ज़मीन में फसाद करेगा, व यस्फ़िकु दिमा, और वो ज़मीन के अंदर खून बहाएगा, खून रेजी करेगा, कत्ल गारत करेगा। क्या मतलब कि इसको रहने दिया जाए, बकिया रहेगी तेरी बारगाह के अक़दस में तस्बीह और तहमीद, व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका, और हम तेरी हम बयान कर रहे हैं, तेरी हमद की तस्बीह कर रहे हैं, व नुक़द्दिसु लक, और हम तेरी पाकीज़गी को बयान कर रहे हैं, तेरे तक़द्दुस को बयान कर रहे हैं हम। इस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, कौला
فرمایا انی اعلم ما لا تعلمون، بے شک میں جو جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے ہو۔ اب اس آیہ مبارکہ پر اگر ہم غور کریں کہ اللہ رب العزت نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو اپنا نائب بنانا چاہا، اور آدم علیہ السلام سمبل تھے انسانیت کا، انسان کا، یعنی انسان کو جب اپنا نائب بنانا چاہا تو اس راز کو ملائکہ کے سامنے رکھا، اور جب یہ اس بات کا اظہار اللہ رب العزت نے فرمایا کہ میں زمین میں اپنا نائب بنانا چاہتا ہوں، تو ملائکہ نے آگے سے فرمایا کہ اس عرض کی رب کریم تو اس وجود اس ہستی کو اپنا نائب بنانا چاہتا ہے جو زمین میں فساد کرے گا اور خون ریزی کرے گا، خون بہائے گا۔ دونوں ایلیمنٹ جو خرابیاں فرشتوں نے رکھیں وہ اللہ رب العزت کو انتہا درجے کی ناپسند ہے، فساد انگیزی اور خون بہانا۔ کتنی بڑی خرابیاں جو انسان اور آدم کے متعلق اللہ رب العزت کے دربار بار میں ملائکہ نے پیش کی، اور پھر ساتھ یہ بھی چونکہ ملائکہ کی یہی اپروچ تھی کہ اللہ رب العزت جس مخلوق کو بھی بناتا ہے اسے اپنی تسبیح، اپنی تحمید اور اپنی تقدیس کے لیے بناتا، کہ وہ مخلوق اس کا ذکر کرے، اس کی تسبیح کرے، اس کی کبریائی کو بیان کرے، اس کی بڑائی کو بیان کرے، اس کی شانوں کو بیان کرے، اس کی پاکیزگی اور طہارت کو بیان کرے۔ ملائکہ کی یہی اپروچ تھی، تو انہوں نے ساتھ جواب یہ بھی دے دیا رب کریم اس کو بھی بنا کے تو نے یہی کام لینا ہے، تو وہ ہم پہلے ہی بڑا اچھا کام کر رہے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود اللہ رب العزت نے فرمایا ملائکہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے ہو۔ اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام اور انسان کو اپنا نائب بنایا، اور اتنی خراب ایویلویشن آئی انسان کے متعلق اللہ رب العزت کے دربار بار میں، تو بطور انسان ہمیں سوچنا چاہیے، ہمیں اس نقطہ کی طرف توجہ کرنی چاہیے کہ جب ہماری تخلیق کا بھی معاملہ ایک تجویز اللہ رب العزت نے جب ملائکہ کے سامنے رکھی تو اسی وقت ہی ہمارے متعلق تو رپورٹ اچھی نہیں آئی تھی، لیکن اس کے باوجود اس رب کریم نے، رب رحیم نے آدم علیہ السلام کو وجود عطا فرمایا، تخلیق فرمایا، انسان کو تخلیق فرمایا۔ اتنی غلط رپورٹ کے ہوتے ہوئے بھی ملائکہ کا تسبیح اور تحمید کا دعویٰ کرنے کے باوجود کہ ہم لگے ہوئے ہیں، کافی ہیں ہم، تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ جس رب کریم نے اتنا بڑا کرم فرمایا کہ اتنی غلط رپورٹ کے باوجود بھی ہمیں وجود عطا فرمایا، تو ہمیں چاہیے نا کہ ہم غور کریں اس نقطے پر، اس راز پر۔ اور پھر اللہ رب العزت نے اپنا نائب بنایا، انی جاعل فی الارض خلیفہ، اپنا نائب بنایا۔ نائب کا مطلب کیا ہوتا، کیا مقصد ہوتا ہے نائب کا؟ کہ نائب اپنے بوس کے، اپنے ماسٹر کے، اپنے مالک کے احکامات کو لیتا ہے اور اپنی ذات پر بھی امپلیمنٹ کرتا ہے، ان کو جاری کرتا ہے، ان احکامات کو فالو کرتا ہے، اور جتنا دائرہ کار اس مالک کا بنتا ہے تو اس دائرہ کار میں بھی اس کے احکامات کو امپلیمنٹ کرواتا ہے، جاری کرواتا۔ ہم کسی کو اپنا نائب رکھ لیں، کسی دکان میں، کسی فیکٹری میں، کسی جگہ پر بھی ایک مہینے کے لیے تھوڑا شارٹ ٹائم ہم سیلری پہ اس کو رکھ لیں، لیکن پھر جب وہ کام کا معاملہ آئے تو وہ جو نائب صاحب ہیں وہ اپنی مرضی کریں، اپنے مرضیوں کے مطابق چلیں، اور جو کچھ احکامات اس کو دیے جا رہے ہیں نہ اپنے اوپر امپلیمنٹ کرے، جاری کرے، نہ ان کو فالو کرے، نہ دوسروں کو اس دائرہ کار میں فالو کروائے، تو ہمارا معاملہ اس نائب کے ساتھ کیا ہوگا؟ کیا برتاؤ ہوگا اس کے ساتھ؟ ہمارا کیا رویہ ہوگا اس کے ساتھ؟ ہم کیا کریں گے اس نائب کے ساتھ؟ ہم سبھی جانتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے ہمیں اپنا نائب بنایا، کس لیے؟ کہ جو اس کے احکامات ہیں وہ اپنے اوپر بھی جاری کریں، اور جو اس مالک کا دائرہ کار بنتا ہے اس کے اندر بھی جاری کروائے۔ لیکن اگر ہم اپنے اوپر غور کریں تو آج ہم کہاں کھڑے ہیں ہم؟ تو پھر جو ہم اپنا اس طرح کا نافرمان نائب ہو اس کے ساتھ جو کچھ کریں گے تو کیا اللہ رب العزت کی بارگاہ کے اقدس سے پھر ہم کیا توقع رکھ سکتے ہیں؟ اس کے باوجود اس نے اپنے کرم اور فضل کے سارے دروازے ہمارے اوپر کھول رکھے ہیں، اپنی نعمتوں کے، بے بہا نعمتوں کے دروازے ہمارے اوپر کھول رکھے ہیں،
اور اپنے لطف و کرم کی بارشیں صبح و شام ہمارے اوپر وہ فرما رہا، ہماری ساری خرابیوں کے باوجود، ساری نافرمانیوں کے باوجود۔ اور اگر ہم قرآن مجید کے اس مقام کو پڑھیں، سمجھیں اور ڈوبیں تو یہ مقام ہمیں ہمارے گریبان سے پکڑ رہا کہ اپنے اس مبدأ اول کو دیکھو کہ جب تمہیں تخلیق کیا جانے لگا اور تمہیں اللہ رب العزت نے اپنا نائب بنانا چاہا تو ملائکہ نے کیا رپورٹ دی تھی؟ تو ملائکہ تو یہ عرض کر رہے ہیں زبان حال سے کہ رب کریم جو ہم نے عرض کی تھی دیکھ لیں آج یہ کیا کہہ رہا۔ لیکن ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ رب العزت کا اس طرح تابع دار، فرما بردار، اس کا ایسا نائب بن کے دکھائیں کہ ملائکہ بھی کہیں کہ رب کریم نے جو فرمایا تھا ہمیں اس وقت وہ بات سمجھ میں نہ آئی۔ ہمیں چاہیے کہ ہم وفا کریں اور جو کرائیٹیریا جو دائرہ کار ہمارے لیے دیا گیا بطور نائب، ہم اس میں پورا اتر کے دکھائیں اس کرائیٹیریا پر۔ اللہ رب العزت ہمیں حق بات سمجھنے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔